अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकार अहमद। आज मदीना में मौजूद हूं और आज हम जा रहे हैं जंग बदर के मैदान की तरफ और इस रास्ते की जो ज़ियारतें हैं वो भी करते हैं। तो बस थोड़ी देर में हमारा सफ़र शुरू होने वाला है, तो इंशाल्लाह बदर देखते हैं। यहाँ से तकरीबन 135 किलोमीटर है हरम से। तो इनका कहना है कि ज़ोहर की नमाज़ तक हमारा वापस आ जाएंगे। तो इंशाल्लाह निकलते हैं और कोशिश करते हैं कि ज़ोहर की नमाज़ वापस हरम में पढ़ें। चलें। हरम के पास अतराफ़ से तमाम होटलों से मुख्तलिफ़ जगहों से ज़ायरीन को जमा किया है इन्होंने। अब ये निकल रहे हैं बदर के लिए। तो देखते हैं कि कैसा सफ़र रहता है, आगे क्या सिलसिला होता है। गेट नंबर 1 है ये, हमारा सफ़र शुरू हो गया है। बस सफ़र शुरू है हमारा। हमें इस सफ़र में गाइड करेंगे ज़ुबैर भाई। थोड़ी देर में वो तमाम चीज़ें हमें बताएंगे कि हम क्या ज़ियारतें करने वाले हैं। तो बस अभी शुरू कर रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से इस सफ़र का आगाज़ करते हैं, जिसको अल्लाह ने ज़ुबान दी है। मेरे साथ मिलके पढ़े, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इसको मेरी तरफ रखें, आपके सीधे हाथ की जानिब, ये उल्टा हाथ है आपका, हाँ, उल्टे हाथ की जानिब ये अभी एक घर आपको नजर आ रहा है। इसको देख के जरा सुभान अल्लाह बोले। ये पुराना सा घर आपकी नजरों के सामने आ गया। ये हजरत इमाम आली मकाम सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन का घर था। सुभान अल्लाह बोले। सुभान अल्लाह। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन। अभी हम मदीने शहर के दूर से बाहर निकल रहे हैं। तकरीबन 70 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है वो ऐसे ही ट्रैवल होगा। उसके बाद पहली ज़ियारत जो है वो कुएँ की आएगी। इस रास्ते की भी हम वीडियो क्लिप्स बनाएंगे ताकि रास्ते को समझ सकें कि किस किस्म का ये रास्ता है और समझ सकें कि उस वक्त का सफ़र कैसा रहा हो। चलें देखते हैं। मदीने से बाहर निकल रहे हैं। पुराना आदमी है हमारा, पहले से मेरे साथ मसाले बेचता था बस में, दर सच्चा देता है। बदर की तरफ जा रहे हैं, मदीने से बाहर आ गए। व्यू ऐसा है जैसे कि बलूचिस्तान की तरफ हम जाते हैं, गवादर, उस तरह के व्यूज़ यहाँ पर आ रहे हैं। पहली बात तो यह है कि 70 किलोमीटर नींद कर ली है, अब नींद खत्म हो चुकी है। अब आइए आज की पहली जियारत मकामे बदर के सफर में। हुजूर जब मदीना से बदर जा रहे थे तो आका करीम ने यहाँ पर भी क़याम फरमाया और जब सहाबा कराम ने कुएं का पानी लिया तो ये पानी खारा हो चुका था, पीने के काबिल नहीं था। तो सहाबा कराम ने अर्ज़ की, हुजूर पानी पीने के काबिल नहीं है, खारा है। तो आका करीम ने फरमाया, मेरे गुलामों तुम्हें पता है कि इस कुएं से 70 नबियों ने भी पानी पिया है। और फिर सरकार ने अपनी लुआब दहन डाली तो वो पानी पीने के काबिल हो गया। और फरमाया, ये वादी भी जन्नत की वादियों में से एक वादी है और यहाँ पर एक पहाड़ है जिसका नाम है जबल फुरकान। उसकी निशानदेही है, वो कौन सा है सही। आका करीम ने फरमाया, वो जबल फुरकान का जो पहाड़ है वो भी जन्नत के पहाड़ों में से एक है। अभी आपको उतार रहे हैं, रश बहुत ज्यादा है। ये वो मकाम है जहाँ पर वो कुआं है जिसमें रसूल ने अपना लोहा बेदान डाला तो ये कड़वा पानी मीठा हो गया था। और कहा जाता है कि यहाँ पर बहुत सारे अंबिया ने भी इस कुएं से पानी पिया। अभी यहाँ पर काफ़ी रश है ज़ायरीन का जो पानी भर रहे हैं। और ये वो कुआं है।
یہ مقام اس کو ایک احاطہ کیا گیا ہے، اس کو بھی ڈیولپ کیا جا رہا ہے. چلیں آپ کو باہر سے یہ احاطہ دکھاتے ہیں اور یہ وادی بھی دکھاتے ہیں. یہ اس کو احاطہ کیا گیا ہے، یہاں سے یہ پورا اس کو احاطہ کر دیا گیا ہے سعودی گورنمنٹ کی طرف سے. یہ زائرین کی بسیں ہیں اور یہ وادی ہے. اونٹ گھوم رہے ہیں یہاں پہ، پہاڑ. اب چلتے ہیں اگلی زیارت کی طرف، دیکھتے ہیں اب یہ کہاں لے کے چلتا ہے. یہ تقریباً مدینے سے 70 کلومیٹر دور یہ کنواں واقع ہے. یہ روحا سے ہم ابھی نکل رہے ہیں. اب ہم آب شفا کے کنویں کی طرف جا رہے ہیں. یہاں پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بدر سے واپس آ رہے تھے تو اس کنویں کے اندر جو ہے وہ کفار نے زہر پلا دیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنا لعاب دان ملایا تو وہ زہر کا اثر ختم ہو گیا. اب یہ کنواں آب شفا کے نام سے یہاں پر ایک موجود ہے جس کو لوگ زیارت کے لیے جاتے ہیں. یہ ہائی وے کے ساتھ لگ کر ہی کنواں ہے آب شفا کا، پہاڑوں کے دامن میں. یہ سامنے کنواں اور یہاں پر ایک ٹینک موجود ہے جس کے ساتھ جو ہے وہ ٹیپس لگے ہوئے، لوگ پانی بھر رہے ہیں. یا استغفر اللہ صلی اللہ محمد کما صلیت علی ابراہیم. یہ کنواں، یا اللہ یہ جنرل پمپ لگایا ہوا ہے جس سے دور سے پانی آ رہا ہے. یہ اس ٹینک میں شفٹ ہو رہا ہے اور ٹینک سے یہاں سے لگ رہا ہے. ابھی ہم اگلی زیارت بدر کی طرف جا رہے ہیں. یہاں سے بدر کا جو مقام ہے جہاں پہ بدر کی جنگ لڑی گئی، ہم اس طرف جا رہے ہیں، وہاں کی زیارت کریں گے انشاءاللہ. بس ہماری گاڑی نکل رہی ہے، چلیں ہم گاڑی میں بیٹھتے ہیں. کہ مسلمان صبح کی نیند کیوں سو رہے ہیں، اس بات پر ابو جہل نے سرداران مکہ کو اکٹھا کیا اور کہا اس سال جو ہم پرافٹ کمائیں گے، جو تجارت کریں گے، نفع کمائیں گے، اس پرافٹ سے، اس نفع سے ہم تیر، تلواریں، گھوڑے اور جنگی ساز و سامان خریدیں گے اور پھر ہم مدینہ پر حملہ کریں گے اور مسلمانوں کو صبح کی نیند سونے نہیں دیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم بھجوا دیا، فرمایا اے حبیب ابو سفیان کا یہ ارادہ ہے اور وہ نفع کما کر مکہ جا رہا ہے اور اس نے مدینہ سے گزر کر جانا ہے. کہاں سے گزر کر جانا ہے؟ مدینہ سے گزر کر جانا ہے. اور میرے حبیب آپ اپنے لوگوں کو بھیجیں اور ان کے قافلے کو اپنے قبضے میں لے لیں. اللہ کے نبی نے 10 لوگوں کو رات کی تاریکی میں بھیج دیا اور ادھر سے ابو سفیان نے بھی چند لوگوں کو بھیجا ہوا تھا قافلے سے پہلے کہ تاکہ قافلے میں کوئی رکاوٹ نہ بنے. ان لوگوں کا اور ان 10 صحابہ کا آپس میں ٹکراؤ ہو گیا، لڑائی جھگڑا ہو گیا، کافروں کا ایک بندہ مارا گیا. جب اس بات کی خبر ابو سفیان تک پہنچی نا تو ابو سفیان نے اپنے ایک غلام کو بلایا جس کا نام تھا دم دم. کیا نام تھا؟ دم. اس کو بلایا، اس کے کپڑے پھاڑ دیے، ننگی اونٹنی پر بٹھا دیا اور اونٹنی کا ناک بھی کاٹ دیا اور کہا اب تم جلدی سے جاؤ مکہ میں اور جا کے یہ نہیں بتانا کہ یہ ابو سفیان نے کیا ہے،
बल्कि जाके सरदारान मक्का के घरों के बाहर दरवाजों पर हाथ जोड़ के अर्ज करने लगे, यार आप अपने सीधे हाथ से जाना बेटे कर जल्दी ब्रेक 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 कर। ये वादी देखें और सुभान अल्लाह बोले जरा बुलंद आवाज से, तवज्जो से वादी देख ले। वादी अबू जर गफारी रदी अल्लाह ताला अन्हु। रिवायत में आता है 6 तलवारें थी, 2 घोड़े थे, 70 ऊंट थे। हजरत साद बिन मुआज रदी अल्लाह ताला अन्हु ने, हुजूर ने फरमाया ना अगर कोई घर जाना चाहे तो अभी भी जा सकता है। तो हजरत साद बिन मुआज खड़े हो गए, अर्ज करने लगे, हुजूर आप घर जाने की बात करते हैं, अगर आप हुक्म फरमाए तो हम समंदरों में अपने घोड़े काम देंगे। तवज्जो, अब ये 313 से कम ये साजो सामान, और कुफार के पास मैंने बताया आपको 700 ऊंट 500 घोड़े, और उनके खाने पीने का आलम ये था कि सुबह को 10 ऊंट खा लेते थे, फिर शाम को 10 ऊंट फिर सुबह करके खा लेते थे। उनका खाने पीने का आलम ये था। ये मदीना से निकले, वो मक्का से निकले, और सफर जारी और सारी था। रास्ते में एक सहाबिया थी जिनका घर वाला फौत हो चुका था, वो बेवा थी, और उसके 7 बेटे थे। कितने बेटे थे? 7 बेटे थे। जब उसे खबर मिली ना कि हुजूर मदीना से रवाना हो चुके हैं बदर की लड़ाई के लिए, ये हलचल अरब में मच चुकी थी कि अब मुसलमानों का और मक्का वालों का मुकाबला होने जा रहा है, अफवाह इतनी फैल चुकी थी। उस बेवा सहाबिया ने अपने 7 बेटों को बुलाया और लाइन में खड़ा किया, और माँ ने पता है क्या सबक सुनाया? कहा बेटा तुम्हें पता है तुम्हारा बाप मर चुका था, मैं एक औरत होकर बड़ी मेहनत से बड़ी मुशक्कत से तुम्हारे खाने पीने का बंदोबस्त करती रही, तुम्हारे लिबास का भी बंदोबस्त किया। बेटा तुम्हें पता है एक औरत के लिए ये काम कितना मुश्किल होता है। मुश्किल होता है नहीं होता है? आज के दौर में तो फिर भी आसान है। आप जरा अंदाजा तो लगाएं यार इस दौर का कि जब मर्द जो है जंगल से लकड़ियां काट के गुजारा करते थे, और उस वक्त औरत का कमाना और बच्चों को पालना कितना मुश्किल हुआ करता था, और वो भी जंगल में रहने वाली औरत। उस औरत ने अपनी सारी कहानी अपने बेटों को सुनाने के बाद पता क्या बताया? कहा बेटा मुझे पता चला है करीम आका मदीना से रवाना हो गए हैं, और किसी माँ ने एक बेटा पेश किया होगा, किसी ने 2 बेटे पेश किए होंगे, किसी ने 3 बेटे पेश किए होंगे। बच्चों आज मैं ये तब सुनाकर तुमसे मांगना ये चाहती हूँ कि मैं 1 बेटा नहीं, 2 बेटे नहीं, 3 नहीं, मैं तुम 7 को अल्लाह की बारगाह में पेश करना चाहती हूँ। अब माँ ने ये जब सारी बात कही ना, तो बच्चों ने माँ के चेहरे की तरफ देखा, और सारी बातें सुनने के बाद बच्चों ने कहा माँ लब्बैक, ये तो एक जान है, अल्लाह जाने अता करता जाए, हम अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। अब जो बड़े 5 थे ना, मैंने फरमाया कि सामान लो, सामान लेकर रास्ते में खड़े हो जाओ, करीम आका आएंगे, मेरा भी सलाम पेश कर देना, और खुद भी बारगाह मुस्तफा में हाजिर हो जाना। और जो 2 छोटे थे ना, माँ ने उनको बुलाया, पास बिठाया, और पास बिठाने के बाद माँ ने पता क्या फरमाया? कहा बेटा वो तुमसे बड़े हैं और तुम उनसे छोटे। बोलो यार तुम उनसे छोटे हो। तुम फिर हमने नहीं जाना? कहा नहीं तुमने भी जाना है, लेकिन सुनो तुम अपने भाइयों में भी सबसे छोटे हो, और लश्कर मुस्तफा के अंदर भी सबसे छोटे हो। तुम फिर क्या करें? हम पानी पिलाएं? कहा नहीं। क्या लाशें उठाएं? कहा नहीं। क्या तीर उठा कर दें साहबों को? कहा नहीं। तो माँ फिर क्या करें हम? कहा तुम हो छोटे और काम बड़ा करना है। माँ जरा बता तो सही क्या करना है? माँ ने फिर पता है क्या बताया? कहा बेटा तुम छोटू ने जब बदर में जाना है तो किसी से पूछना है मेरे मुस्तफा का सबसे जो बड़ा दुश्मन अबू जाल है, तुम छोटू ने उस बड़े अबू जाल को कत्ल करना है। तुम छोटू ने उस बड़े अबू जाल को कत्ल करना है। माँ ने ये सबक पढ़ाया,
بچوں کو یاد کروایا اور پھر بارگاہ مصطفیٰ میں اپنا نذرانہ پیش کروایا۔ اب یہ ساتوں بچے بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر، سرکار نے قبول فرمائے۔ اب یہ ٹوٹل تعداد ہو گئی 313 ہو گئی، اور ادھر سے 1000، یہ 313۔ اب سفر جاری ساری آ گیا۔ 16 رمضان المبارک، یہ لے 16 رمضان المبارک ختم ہونے لگی اور 17 کی شام آنے لگی۔ صحابہ کرام بدر کے مقام پہ جب پہنچے، جب بدر کے مقام پہ پہنچے نا، تو مشرکین مکہ پہلے وہاں پر ڈیرے جما چکے تھے، اپنے خیمے لگا چکے تھے۔ اب اپنے سیدھے ہاتھ کی جانب دیکھیں ذرا، یہ دیکھ لیا آپ نے، اس وادی کا نام ہے وادی حمرا۔ یہ ساری وادی، یہ ساری وادی حمرا، حمرا۔ اپنے ڈیرے اپنے خیمے لگا لیے تھے، اور پانی کے جتنے چشمے تھے سب پہ کافروں نے قبضہ بنا لیا۔ جب صحابہ وہاں پہنچے، حضور وہاں پہنچے، تو ریتلی زمین کا حصہ باقی تھا اور پانی کا کوئی بندوبست نہیں تھا۔ صحابہ پریشان ہوئے، بس اللہ نے آسمان سے بارش برسائی۔ ہمارے پاس میں اللہ نے فرمایا ہم نے آسمان سے بارش برسائی، ریت جم گئی، صحابہ نے پانی بھی بھر لیا۔ جب پانی بھر لیا، خیمے لگانے شروع کر دیے۔ حضور علیہ السلام کے لیے صحابہ کرام نے کھجور کے پتوں کا، کھجور کی لکڑیوں کا ایک چھپر بنایا۔ چھپر جانتے ہیں نا آپ لوگ؟ ایک چھپر بنایا اور اس کے ارد گرد کی کھجور کی لکڑیاں کھڑی کر دی۔ اس کو عربی میں کہتے ہیں عریش۔ کیا کہتے ہیں؟ عریش۔ اور وہاں پر اب مسجد بنائی گئی ہے، اس مسجد کا نام ہے مسجد عریش۔ اب آئیے، صحابہ نے خیمے لگائے۔ خیمے لگانے کے بعد صحابہ کرام کو نیند آنا شروع ہو گئی۔ صحابہ دوڑے بارگاہ مصطفیٰ میں آئے، عرض کی حضور آپ نے فرمایا ہے نماز میں نیند آئے تو شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، آقا ہمیں تو میدان جنگ میں نیند آ رہی ہے۔ آقا کریم نے فرمایا میرے صحابہ یہ سچ بات ہے کہ نماز میں نیند آئے تو شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، میدان جنگ میں نیند آئے تو رحمان کی طرف سے ہوتی ہے۔ دوسری مدد مسلمانوں کے لیے، پہلی مدد بارش اور دوسری مدد نیند کا غلبہ۔ یہ خوشخبری سنائی گئی اور اس کے بعد رات بیت گئی۔ رات میں کچھ صحابہ نے سو کر گزاری، کچھ نے دعائیں مانگی، لیکن تیرے اور میرے کریم آقا نے ساری رات سجدے میں سر رکھ کر دعا مانگتے رہے۔ اب 17 کا دن آیا، یار یہ باتیں سننے کی کمال باتیں، توجہ یہی ہونی چاہیے۔ 17 کا جب دن آیا نا، روزہ رکھا گیا۔ روزہ رکھنے کے بعد نماز پڑھی گئی، نماز فجر۔ نماز فجر پڑھنے کے بعد نا آقا کریم نے ایک تیر اٹھایا۔ کیا اٹھایا؟ تیر۔ ایک تیر اٹھایا۔ اب میری طرف دیکھیے ذرا، تیرے اور میرے پاک نبی نے تیر اٹھایا اور میدان بدر میں آئے۔ جب اللہ کے نبی بدر کے میدان میں آئے نا لڑائی کے لیے، سرکار نے سبوں کو سیدھا فرما کر وہ جو ہاتھ میں تیر تھا نا، ہاتھ میں تیر کا وجود تھے، اس کو زمین پر رکھ کر، سبحان اللہ کی صدا آنی چاہیے جو بات میں سنا رہا ہوں، سرکار نے یہ تیر رکھ کر زمین پر ایک لائن کھینچی، اور پتہ ہے وہ لائن کھینچ کر حضور نے صحابہ سے کیا فرمایا؟ فرمایا میرے غلاموں ادھر دیکھو، جہاں میں نے لائن کھینچی ہے جہاں پہ ابو جہل مرے گا۔ سبحان اللہ۔ ارے ابھی جنگ ہوئی نہیں، ایک نشان نہیں لگایا، دوسری لائن کھینچی، فرمایا یہاں عتبہ مرے گا، یہاں شیبہ مرے گا، یہاں ولید بن عتبہ مرے گا۔ سرکار نے جنگ ہوئی نہیں، پہلے بتا دیا کہ یہاں پر فلاں بن فلاں مرے گا، فلاں بن فلاں مرے گا۔ مجھے یہ بتائیں صحابہ کیوں نہ بدر کے میدان میں ڈٹ کر کھڑے ہوئے؟ کیونکہ مصطفیٰ نے تو پہلے بتا دیا تھا کہ یہ یہاں مرے گا، یہ یہاں مرے گا۔ تو کسی شاعر نے قلم اٹھایا، کہا حدود طائر سدرا، حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش اللہ،
हुजूर जानते हैं। अरे कहाँ मरेंगे, क्या कहाँ मरेंगे? अबू जहल उतबा शेबा जंगे बदर का नक्शा हुजूर जंगे बदर का नक्शा। सिद्दीक अकबर फरमाते हैं मैं कभी मैदान बदर में जाता, लड़ाई करता, फिर लड़ाई को छोड़कर खैमे अरीश में आ जाता और मुस्तफा की हिफाजत भी करता। सुभान अल्लाह। काटे हमारी तलवार अभी पीछे होती थी गर्दन जमीन के ऊपर। फरमाते ये तो हमने देखा ही देखा, लेकिन जब जंग खत्म हो गई फिर क्या देखा? साहबा फरमाते हमने ना काफिरों के सरों को उठा के देखा, जो हमारी तलवारों से कटे हुए सर थे, यारों को कटे हुए थे, जिनको फरिश्तों ने काटा था वो कटे हुए भी थे, वो जले हुए भी थे। आप थक तो नहीं गए यार? मैं थक गया। सुभान अल्लाह बोलो जरा, आगे वाला आप भी बोलो जरा, सुभान अल्लाह। तवज्जो। साहबा फरमाते हम तलवार उठाते सर काटते नहीं, सर पहले जमीन पे गिरा होता। और यहाँ एक जुमला सुनिए, सिर्फ सिद्दीक ने फरिश्तों को नहीं देखा, इधर सिद्दीक ने फरिश्तों को देखा, उधर इब्लीस ने भी फरिश्तों को देखा। उकाशा हजरत, तीन बातें रह गई हैं, जितनी आप सुन सकेंगे उतनी सुना सकेंगे। ढीली ढीली तवज्जो वाले। हजरत उकाशा, इनकी तलवार टूट गई। क्या टूट गई? बोले जरा, तलवार टूट गई। तलवार टूटी और इधर उधर में गए, मैदान जंग छोड़ दिया, खैमे अरीश में आ गए। कहाँ आ गए? खैमे अरीश। खैमे अरीश में आ गए और आकर अर्ज करने लगे हुजूर तलवार टूट गई। मुझे ये बताएं कि सहाबा को पता नहीं था हमारे पास तलवारें? पता था। और ये भी पता था यहाँ पे बाजार है नहीं है, जंगल है। और ये भी पता था कि बनाने वाला भी नहीं है। फिर साहबी क्यों आए मांगने के लिए? सुनिए जरा, साहबी ये कयामत तक बताने के लिए आए थे कि जो मुस्तफा से मांगने आए वो खाली लौटता नहीं है यार। जो मुस्तफा के दर पे मांगने आए वो खाली लौटता नहीं है। अल्लाह खुद ही करम फरमा देता है। जब उकाशा ने तलवार मांगी तो सरकार ने आसमान की तरफ देखकर अपने खैमे अरीश से छड़ी निकाली, छड़ी निकालकर उकाशा के हाथ में दे दी। फरमाया उकाशा ले जाओ, ये तलवार है। हजरत उकाशा ने भी ये अर्ज नहीं की हुजूर मैंने तलवार मांगी, छड़ी नहीं मांगी। पकड़ी अकीदा सहाबा देती है और मैदान बदर में आए। जब बदर में पहुंचे तो वो छड़ी तलवार बन गई। और हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये सहाबी रसूल वो हैं कि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाद मदीना के अंदर मालदार सहाबी है, मदीना के अंदर अमीर तरीन सहाबी है। ये फरमाते हैं मैं जंग लड़ते लड़ते जंग छोड़ के खड़ा हो गया, जंग छोड़ के, और मैंने दुआ मांगना शुरू कर दी, मालिक मुझे कोई शेर जवान बंदे दे दोनों तरफ, हम तीनों मिलकर आज नबी के बड़े दुश्मन को खत्म न कर दें। फरमाते मैं दुआ मांग रहा था कि एक बच्चे ने मेरा बाजू खींचा। किसने खींचा? मांगे क्या थे? शेर जवान। फरमाते बच्चे ने बाजू खींचा और कहा चचू जरा बताओ ना अबू जहल कौन है? फरमाते मैं परेशान, मालिक मैंने शेर मांगा और ये कौन आया? फरमाते अभी एक को देख रहा था, दूसरे ने बाजू खींचा। कहा चचू जरा बताओ ना अबू जहल कौन है? फरमाते मैंने बच्चों से पूछा खैर तो है, तुम्हारी क्या दुश्मनी है उसके साथ? तो फिर बच्चों ने बताया, कहा हमारी माँ ने हमें बताया है मुस्तफा का सबसे बड़ा दुश्मन है, तुम छोटों ने ये बड़ा काम करना है। फरमाते मैंने देखा, तवज्जो मेरी तरफ, फरमाते मैंने देखा और मैंने दिल से में यही कह दिया अरे ये बच्चे बच्चे नहीं, ये वाकया ही शेर बन के आए। हम गज़वा बदर पहुंच गए, जो बातें रह गई आप नीचे उतरे, नीचे उतरकर एक ग्रुप की शक्ल में रहेंगे तो मैं आपके साथ चलकर निशानदेही करवाऊंगा। अगर आप इधर उधर अपनी तरफ से अलग-अलग हुए तो मैं आपके साथ नहीं जाऊंगा। इकट्ठे मैदान में आ गए, हम दाखिल हो रहे हैं। ये मस्जिद है, यहाँ पे आपको दिखाते हैं और हमारे जो काफिले को लेकर चल रहे हैं, लीड कर रहे हैं, वो यहाँ की हिस्ट्री भी बताएंगे लोकेशन के हवाले से, तो हम उन्हीं की ज़बानी सुन रहे हैं।
کہ یہ میدان کیا ہے. یہ انٹری پہ ہی مسجد موجود ہے. یہ پورا میدان ہے. اللہ اکبر. کہ کافروں کے خیمے پتھریلی زمین پر تھے. کس پر تھے؟ پتھریلی زمین. مسلمانوں کے لیے ریتلی زمین بچی ہوئی تھی. اور صحابہ کرام نے خیمے کب لگائے؟ جب آسمان سے بارش آ گئی اور ریت جم گئی، پانی بھی بھر لیا، اور اللہ کے نبی کے لیے خیمہ عریش بنایا گیا. کیا بنایا گیا؟ خیمہ عریش. جہاں پہ وہ خیمہ بنایا گیا وہاں پہ یہ مسجد بنائی گئی، اور اس مسجد کا نام مسجد عریش. اور جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں اسی طرح پیچھے یہ ساری جگہ مسلمانوں کے خیموں کی تھی. ٹھیک ہے. اور اب صحیح. دیکھیے ذرا، یہ کھجور کے جھاڑ نظر آ رہے ہیں نا آپ کو؟ کھجور جی جی. اس کی پرلی جانب کفار کے خیمے تھے. کن کے خیمے تھے؟ کفار کافروں کے. خیمے اس جانب تھے. پتھریلی زمین، پتھریلے پہاڑ اس طرف تھے، اور یہ سارا رائی اتلا حصہ جو ہے یہ مسلمانوں کے حصے میں. اور یہ بھی بتایا کہ جب صدیق اکبر نے کان لگا کے سنا تو اللہ کے نبی دعا مانگ رہے تھے، تو پھر اس دعا کے اجر میں اللہ نے کیا بھیجے تھے؟ فرشتے. اور وہ فرشتے جس پہاڑ پر اترے وہ آپ کی نظروں کے سامنے جبل ملائکہ. یہاں سے لے کر یہ بہت لمبا پہاڑ ہے، ریت کا اور پتھر کا مکس پہاڑ ہے. کیا؟ ریت اور پتھر کا مکس پہاڑ ہے. یہ وہ جبل ملائکہ، یہ بڑا پہاڑ جو ہے فرشتوں والا پہاڑ. اس پہ گھر بنے ہوئے ہیں. نہیں وہ پیچھے جو نہیں پہاڑ. پیچھے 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 یہ کوئی، ہاں بڑے والا جو ہے پیچھے والا، اس پہاڑ کے قریب بھی جائیں گے، قبرستان پر بھی جائیں گے. جی توجہ سے. وہ جبل ملائکہ آپ نے دیکھ لیا. اور یہ میدان بدر ہے. یہ کیا ہے؟ میدان بدر. جبل ملائکہ سے لے کر یہ ساری جگہ جتنی بھی ہے یہ سارا کے سارا، صرف یہ ٹکڑا نہیں، وہاں جبل ملائکہ سے لے کر، ٹھیک ہے نا، وہاں سے لے کر یہ سارا کا سارا میدان بدر کہلاتا ہے. اور اسی میدان میں سرکار نے نشان بھی لگائے، سب کچھ ہوا. جب جنگ کا اختتام ہوا نا، 70 کافر مارے گئے، 70 کافر قید ہوئے، اور 14 صحابہ کرام شہید ہوئے. کتنے صحابہ شہید ہوئے؟ 14 صحابہ. اور جو بڑے بڑے کافر تھے نا جن کے حضور نے نشان لگائے تھے، کیا لگائے تھے؟ نشان لگا کے بتایا تھا، ان کے لاشیں اکٹھے کروا کر ایک کنویں میں ڈلوائے گئے. یہاں پر ایک کنواں تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں وہ سامنے ڈھیری آپ کو نظر آ رہی ہے میری انگلی کے سامنے؟ جی. وہ پتھروں کی ڈھیری، وہاں پر ایک کنواں ہوا کرتا تھا، اب اس کو بند کر دیا ہے. واللہ عالم. ایک بات سن لے پہلے کہ یہ کنواں تھا، مجھے ایک بندے نے بتایا کہ یہ تھا، دوسرے نے بتایا کہ جب ہم قبرستان پہ جائیں گے نا تو راستے میں ایک جگہ پہ واش روم تھے. کیا تھے؟ واش روم سمجھتے ہیں نا، حمام تھے. جی. واش روم تھے. کہنے لگا ان واش روموں کے نیچے کنواں تھا، اس کے اوپر کیا بنائے گئے؟ واش روم. تو مجھے اس کی بات پہ یقین آ گیا. کیوں؟ وہ بھی سن لیجئے. یقین کیوں آیا؟ جب ہم صفا مروہ کر کے نکلتے ہیں نا تو سامنے آپ کو حمام ملتے ہیں. وہ کس کے حمام ہیں؟ ابو جہل کے. تو مجھے اس بات سے یہ اندازہ اس طرح لگا کہ ترکیوں نے جو کام کیے ہیں کمال کیے ہیں. کیسے؟ کہ جہاں صحابہ کے، یہ بات بڑی قابل توجہ ہے، جہاں جہاں صحابہ کے گھر تھے وہاں پہ مسجدیں بنا دی، اور جہاں پہ کافروں کے ٹھکانے تھے وہاں پہ حمام بنا دی. مجھے اس بات کا یقین آیا کہ اس نے وہ صحیح بتایا ہوگا. یہ میدان بدر یہ آپ کے سامنے. اور جنگ کا اختتام ہوا. سرکار نے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا دوپٹہ لے کر، کیا لے کر؟ دوپٹہ لے کے. سفید دوپٹہ لے کر جھنڈا بنا کر خیمہ عریش پر لگا دیا فتح کی خوشی میں. ٹھیک ہے. اور سنیے پھر سرکار نے فرمایا ہم 3 دن یہاں رہیں گے، اللہ کی عبادت بھی کریں گے اور اس کا شکر بھی ادا کریں گے. اور سنیے، جب ان کافروں کو اس کنویں میں ڈلوایا نا، میں بات بھول رہا تھا، یاد آ گئی. جب کافروں کو کنویں میں ڈالا نا، وہ چند کافر تھے، 14 تھے یا 17 تھے، جتنے بھی تھے، مختلف تعداد آتی ہے روایات میں. تو آقا کریم اس کنویں پر تشریف فرما ہوئے، حضرت عمر فاروق بھی ساتھ تھے، اور آقا کریم نے یہ جا کے پڑھا کیا؟ ونادى اصحاب الجنت اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعد ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. توجہ، کیا کہا؟ آقا کریم نے فرمایا میرے خدا نے جو میرے ساتھ وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دیا. سبحان اللہ. سبحان. اور تمہارے خداؤں نے جو وعدے کیے تھے وہ کدھر گئے؟ اور حضرت عمر فاروق ساتھ سن رہے تھے. عرض کرنے لگے حضور کیا یہ کنویں میں مردے لوگ جو ڈالے گئے کیا یہ سن رہے ہیں؟ آقا کریم نے فرمایا عمر یہ تم سے زیادہ سن بھی رہے ہیں اور یہ دیکھ بھی رہے ہیں.
اور ساتھ ہی آقا کریم نے فرمایا عمر قیامت تک مغرب کے بعد ان کے چیخنے کی آوازیں بھی آتی رہیں گی. کب تک آتی رہیں گی؟ ان کے چیخنے کی بھی آوازیں آتی رہیں گی قیامت تک. اور میدان بدر میں گھوڑوں کے دوڑنے کی بھی آوازیں آتی رہیں گی. وہ اب ہمیں تو سنائی دیتی نہیں ہیں، وہ آوازیں سننے والے قبروں میں چلے گئے. لیکن حضور نے فرمایا ہے. تو ابھی ہم بدر کے مقام پر جب کافروں کو مارا گیا، 70 کافر قید، 70 مارے گئے، اس کے بعد سرکار 3 دن یہاں رہے. یہاں سے واپسی کی طرف بدر میں اس وقت ہم موجود ہیں. ویران پڑا ہے یہ میدان، خاموش. ایسا سناٹا جیسے کسی قبرستان کے اندر موجود ہیں. اسلام کا، مسلمانوں کا اور کفار کا پہلا مارکا، جس میں کفار کو بدترین شکست ہوئی اور ان کے بڑے بڑے سردار مارے گئے، اسی میدان میں اللہ اکبر. اب اس میدان کے میں وسط میں موجود ہوں. یہاں سے اب وہ جگہ دیکھ سکتے ہیں جہاں پہ کفار نے اپنے خیمے لگائے ہوں گے، اور ساتھ ہی یہ مسجد جہاں پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ اور مسلمانوں کے خیمے تھے. باقی اس کے پیچھے باغ بھی ہیں کھجور کے، اور اب یہاں پہ کافی آبادی بھی ہے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. یا پوری بدر کی وہ جگہ دیکھ رہے ہیں جہاں پہ جنگ لڑی گئی تھی. یہ سامنے جبل ملائکہ، اور ایک جو اس نے کہا کہ شاید یہ وہ کنواں تھا جس میں کفار کو ڈالا گیا تھا. کوئی چبوترا سا نظر آتا ہے ابھی تو یہ دیکھنے میں. سامنے مسجد ہے، اب مسجد میں جا کے ہم نفل پڑھتے ہیں. اللہ اکبر. یہ مسجد ابھی انڈر کنسٹرکشن ہے، اوپن نہیں ہے، تو اس کے برآمدے میں لوگ جو ہے وہ نوافل ادا کر رہے ہیں. یہ جنگ بدر کا میدان کا ایک اوور ویو آپ کو اوپر سے دوبارہ سے دکھا دیتا ہوں. میدان بدر، یہ مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے والی جگہ، اور یہ اس طرف آبادی ہے. آگے چلتے ہیں جہاں پر شہداء کی قبریں ہیں غزوہ بدر کے، اسے بھی چل کے دیکھتے ہیں. یہ شہدائے بدر جو شہید ہوئے ان کے نام ہے. سب سے پہلا نام جو ہے عمیر بن ابی وقاص. یہ وہی بچہ ہے جو اپنے پنجوں کے بل کھڑا ہوا اور اپنے بھائی سے کشتی کی. یہ بدر کا قبرستان جہاں پہ شہدائے بدر موجود ہیں. یہ پورا قبرستان ہے. ٹاور آئیں گے
खंबे जिसको हम खंबे बोलते हैं, आप भी खंबे बोलते हैं, खंबे। आप किसके आते हैं? खंबों के साथ भी खाली जगह आएगी, यहाँ पर वो वॉशरूम थे और अब वो खत्म कर दिए गए। अब ये वाली जगह, ये टूटी हुई जगह, ये वॉशरूम खत्म कर दिए गए। मैदान बदर से हम निकलने लगे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, हम बदर के इलाके से अब निकल रहे हैं वापसी के सफर पे।